اور اب میں گزارش کر رہا ہوں جناب وقار سلطان پوری صاحب سے کہ وہ آئیں اپنا منظوم نذرانہ پیش کریں. نعرہ صلوات. ہتھیلیوں پہ سروں کو سجا کے جا ہتھیلیوں پہ سروں کو سجا کے جائیں گے. زمانہ روئے گا ہم مسکرا کے جا ہتھیلیوں پہ سروں کو. صلوات پڑھیں محمد وآل محمد. بار دیگر نعرے صلوات پڑھیں. ہتھیلیوں پہ سروں کو سجا کے جائیں گے. زمانہ روئے گا ہم مسکرا کے جائیں گے. تمام پڑا جو وقت تو شانے کٹا کے جائیں گے. پڑا جو وقت تو شانے کٹا کے جائیں گے. ایک صلوات پڑھیں محمد والے. چار مصرے اور پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیے گا. بطور خاص یہ موضوع جو زیر بحث رہا ہے اس سلسلے میں میں چار مصرے پیش کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. بطور خاص ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. بتا رہا ہے یہ صبرو سکون کا رشتہ, خرد سے ہو نہیں سکتا جنون کا رشتہ. ہم اپنا خون بہائیں نہ کیوں بنا میں حسین. ہم اپنا خون کیوں بنا میں حسین. ہمارا کرب و بلا سے ہے خون کا رشتہ, ہمارا کرب و بلا سے ہے خون کا رشتہ. ایک صلوات پڑھیں محمد والے محمد. ایک مطلع دو تین شعر ملاحظہ فرمائیں خاص طور سے. ردیف ہے کربلا, ملاحظہ فرمائیں مطلع خصوصی تو توجہ کا طالب ہوں. شعراء کرام سے نہر آتش وفا کی ترائی ہے کئی بلا. نہرِ آتش
وفا کی ترائی ہے کئی بلا، کیا خوب ایک بھائی کو بھائی ہے کئی بلا، کیا خوب ایک بھائی کو بھائی ہے کئی بلا. اب شعر ملاحظہ کیجیے گا کہ اس کا ریلا کار لا شریک میں دونوں شریک ہیں، بھائی بہن نے مل کے بنائی ہے کئی بلا، بھائی بہن نے مل کے بنائی ہے کئی بلا، بہل نے. صرف دو تین شعر ہیں، ملاحظہ کیجیے گا کہ کرب و بلا کا کیسے سبق بھول جاؤں میں، کرب و بلا کا کیسے سبق بھول گھٹی میں مجھ کو ماں نے پلائی ہے کئی بلا، گھٹی میں مجھ کو گھٹی میں مجھ کو ماں مجھ کو مان. صرف دو شعر کی زحمت ہے، اور ملاحظہ فرمائیں بطور خاص ایک نفسیاتی شعر پیش کر رہا ہوں، ملاحظہ فرمائیں گے شاید کوئی بھی. کہ مسجد بھی دیکھتا ہوں تو کہتا ہوں یا حسین، خاص طور سے کہ مسجد بھی دیکھتا ہوں تو کہتا اتنا دل و دماغ پہ چھائی ہے کئی بلا، اتنا دل و دماغ پہ چھائی ہے کئی بلا، اتنا دل و دماغ پہ چھائی ہے کئی بلا، اتنا دل و دماغ پہ تو منکر نکی خاص طور سے کہ منکر نکیر بعد میں آئے ہے قبر میں، پہلے مزاج پوچھنے آئی ہے کئی بلا، پہلے مزاج پوچھنے مزاج منکر نکیر بعد میں آئے ہے قبر میں، پہلے مزاج پوچھنے آئی ہے کئی بار.
پہلے مزاج پوچھنے آئی ہے کربلا، تو میں نے وقار دیکھا ہے قدوس کا گھٹ گیا۔ خاص طور سے دیکھیے گا کہ میں نے وقار دیکھا ہے قدوس کا گھٹ گیا، جس نے کسی بھی رخ سے گھٹائی ہے کربلا، جس نے کسی رخ سے گھٹائی ہے کربلا، گھٹی میں مجھ کو مانے پلائی ہے کربلا، گھٹی میں مجھ کو صلوات پڑھا رہے ہیں۔